नहीं। अब इस पे भी तकलीफ है, पहले तकलीफ होती है देती क्यों नहीं, देना शुरू करता तो कहां से दे रही है। ठीक है, इस सवाल को हम थोड़ा सा समझ लेंगे। ठीक है, सवाल अक्सर हमारे जहन में इस वजह से आ जाता है कि जी देखे जी मैं आया, मैंने तो सिर्फ $60 दिए, $70 दिए। ठीक है, आस्ता आस्ता हो जाएगी आदत। अब दो दोस्त आए, उन्होंने भी 70 दिए, मल्टीप्लाई कितने पैसे हो गए जी? 140 हो जाएंगे वसीम साहब, 110 ऐसे ही है, 210 लगा ले बेटा, ठीक लगा। चलो $210 हमने दिए और कंपनी ने हमें दिए $30। ठीक है, प्रोडक्ट की वैल्यू अगर आप निकालें तो अब यहां पर दो बातें आएंगी सामने कि कंपनी का प्रॉफिट भी सामने आ जाएगा और ये कंपनी कहां से दे रही है। अगर हम प्रोडक्ट की वैल्यू निकालें तो ये घड़ी इस कंपनी को कितने की पड़ती होगी, है कोई आइडिया? मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा भी अगर कंपनी को मैं हाजी साहब कह दूं तो शायद $25-30, ये भी बहुत ज्यादा होगा क्योंकि बहुत बड़ी बल्क क्वांटिटी में बना रहे हैं। अगर $30 भी है तो 3 वॉचेस की वैल्यू कितनी हो गई बॉस? $90। अभी एक्स्ट्रा कितने कंपनी के पास जी? नहीं 90 नहीं है ना, 210 में से 120 अभी कंपनी के पास एक्स्ट्रा मौजूद है, जिस वजह से कंपनी ने 30 आपको दे दिए। अब एक और इसी जमन में अगला सवाल आता है, इससे ऊपर वालों को भी तो देगी। अच्छा, ये ऊपर वालों की एक साइड है लेफ्ट, कुछ देगी? अंडरस्टैंड? तो कंपनी अच्छे प्रॉफिट में है इसीलिए आपको अच्छा पे करती है। ये एक वे आपको मैंने बताया, अभी 2-3 वे और बता दूंगा तो फिर आप सोचने लगेंगे बस अपनी बना लेते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप इसमें समझ गए होंगे क्योंकि कंपनी का प्रॉफिट बहुत अच्छा है, इसलिए कंपनी पे बहुत अच्छा करती है, इसलिए कंपनी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा कि आप कंपनी से एंजॉय करने लग जाए डेली $450। ठीक है, अगला सवाल क्या है? शरीक तौर पे हो गया। आखिरी बात मैं करके इजाजत चाहूंगा कि हमें जो एक सवाल आप लोगों को फेस करना पड़ता है कि ये पैसे जायज है या ना जायज। थैंक यू सर। ये पैसे आमदनी जायज है या ना जायज। अब इसमें भी सवाल में भी 2-3 सवाल होते हैं कि ठीक है हम इस बिजनेस का हिस्सा बने, हमने अपना लेफ्ट राइट खुद बनाया, ये तो हमने मेहनत करी और हमें $30 मिल गए। उसके बाद जो नीचे डाउन द लाइन काम होता है बढ़ते इतना आगे बढ़ जाता है कि हमें पता भी नहीं होता। वहां से जो पैसे आते हैं उसमें तो हमारी कोई मेहनत शामिल नहीं होती, तो ये जायज नहीं है। ठीक है, ये सवाल बनता है भाई, ढीला सा जवाब देंगे तो फिर गुफ्तगू है। सवाल बनता है। सवाल ये बनता है कि जनाब आप इस बिजनेस में आ गए और आपने यहां से सिर्फ और सिर्फ इन 2 लोगों को आप लेकर आए, एक आपकी राइट साइड पे, दूसरी आपकी लेफ्ट साइड पे, $30 आपको GMS मिल गया। ठीक है, नहीं चाहिए। अब इसके बाद जो नीचे काम हुआ, इस अंदाज में काम आगे बढ़ा और जनाब हम तो इन्हें जानते भी नहीं है और ये एफर्ट्स कर रहे हैं और ये काम आगे बढ़ता ही चला जा रहा है। अब इनके आने पर जो आपको पैसे मिल रहे हैं, यहां आपकी कोई मेहनत नहीं है, अब नहीं मिलना चाहिए। ये सवाल बनता है आपके यहाँ, ठीक है, कि जी बगैर मेहनत करे मिस्टर यू को यहां से पैसे मिलते हैं, ऐसा है? असल में जो आदमी जिस लैंग्वेज को समझे उससे उस जबान में बात करें आसान होता है, उसके लिए समझना। मैं जब इंटीरियर से जाता हूं तो फिर मैं सिंधी में बात करता हूँ, साईं माण्हू सब न सोना पकी सब न हंज के माण्हू अहिड़ा अचे तूं बाहर थी, बस तव्हां अचो 2 माण्हू खे खणी आओ, इंशाल्लाह तव्हां कामयाब थींदा। तो कहता हाँ साईं हाणे मां समझी विया, मूंखे ख़बर ई न लॻे छा चयो भेण, यार माण्हू अची विया। हाँ राणा साहब तव्हां अची वियो त हाणे ॻाल्हि खे मां समझी वियो। हलो साईं पाण बैठा आहियो, तो वो सिंधी समझता है। ठीक है, जब बहुत ज्यादा गाँव में आगे पीछे की ट्रैवलिंग होती है तो वहां पंजाबी बोलना पड़ती है, तो फिक्र ही ना करो जी, फिर 2 बंदे लाने के पास इंशाल्लाह काम ही नहीं टूटा पड़ेगा, तो पैसे बदले हुए होना, समझ आ गई।
باقی صحیح تو پتہ نہیں کون کون سی زبان میں سمجھاتا ہے لوگوں کو. اس سے بھی مجھے سیکھنا ہے 2-3 زبانیں. یہ کشمیر میں ماشاءاللہ اچھا کام کرتے ہیں, انہیں کافی لینگویجز آتی ہیں, تو کام اس طرح آگے بڑھتا رہتا ہے. اب اسی طرح کی بات جو لوگ کرتے ہیں انہیں سمجھانے کے لیے ایک سمپل سی بات میں کرتا ہوں. سر, ہم ایک مثال لیتے ہیں. فور ایگزامپل, ایک بہت بڑے ادارے کی دارالعلوم کی, ایک دارالعلوم جس کی ڈیوٹی ہے دین کی تعلیم کو آگے بڑھانا, ٹھیک ہے. اس کا نظام کیسے چلتا ہے, اس نظام پہ اگر ہم بات کریں تو یہ ساری لاجک ہمیں سمجھ آ جاتی ہے. سر مجھے بتائیے, کسی بھی ادارے کے نظام کو چلانے کے لیے ایک صاحب کی ضرورت ہوتی ہے جنہیں ہم کہہ سکتے ہیں ناظم اعلیٰ, ایسا ہی ہے. سر مجھے بتائیے یہ تقریباً ناظم اعلیٰ صاحب کی سیلری کیا ہوتی ہے؟ جلدی ہاں 50,000. آپ ہو جاننے والے ہوں گے, چلے تھینک یو. 50,000 روپے ناظم اعلیٰ صاحب کی سیلری ہوتی ہے. ایک صاحب ہوتے ہیں جو ان کے اسسٹنٹ ہوتے ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں بھائی ناظم اعلیٰ, انہیں کتنے دیتے بھائی؟ 30,000. اوکے گڈ. ان کے بعد ایک صاحب ہوتے ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں مفتی صاحب. مفتی کہہ رہا ہوں, مفتا نہیں کہہ رہا. سوچ سمجھ کے بات کرو, ایسا فتویٰ لگے گا یاد کرو. چلے آپ کی بات مان لیتا ہوں, 20,000. ٹھیک ہے, مفتی پہ تو ہم بھی آ جاتے نا. چلے پھر ایک صاحب ہوتے ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں قاری صاحب. اب آپ یاد آ گئے, کلاس ناظرہ. اس ادارے کے بعد جو فنڈ آتا ہے وہ اس لیے آتا ہے کہ آپ یہ بیسک دین کی تعلیم آگے بڑھائیں, اور یہ بیسک کام کون کرتا ہے؟ کلاس ناظرہ کے قاری صاحب جو بچے کے اوپر ڈنڈا لے کے کھڑے ہوتے ہیں, بیٹا الگ سے آواز نکالو, میں بہت پٹا ہوں اس کار میں چکر. زبان دانت کی نوک پہ لگنا چاہیے, پھر بولو کام بول تو دیا قاری صاحب بیٹا. تو مجھے میرے قاری صاحب بہت یاد کرتے ہیں. تو قاری صاحب کی سیلری کتنی ہوتی ہے بھائی؟ ہاں, یہ تو یقین جانے آپ اپنے اگر آپ لوگ اپنے مدرسے پڑھے ہیں یا آپ کے گھر میں جو قاری صاحبان پڑھانے آتے ہیں, یہ بیچارے آج تک سائیکل پہ ہیں. ان کی سیلری بہت چھوٹی سی ہوتی ہے ریئلی, اور ایفرٹس یہی لوگ کرتے ہیں. مگر میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے, ہم یہاں پر بھی یہ فیگر دے دیتے ہیں 5,000 روپے. سر اصل محنت کون کر رہا ہے؟ ایفرٹس کون کر رہا ہے؟ کیا ایسا ہوتا ہے کہ کلاس ناظرہ کو ناظم اعلیٰ صاحب یا مفتی صاحب آگے پڑھا بیٹا پڑھو؟ نہیں, محنت تو گراؤنڈ پہ ہمیں یہ دکھ رہا ہے کہ یہ کر رہا ہے. تو پھر کیا بولتے ہیں ان کی آمدنی؟ اب آپ کچھ نہیں کہہ سکتے, سینسیٹیو معاملہ ہے. ایسا ہی ہے نا سر, محنت یہ کرتے ہیں, اور یہ قاری صاحب اس سسٹم میں زندگی بھر قاری صاحب رہتے ہیں. ان صاحب کو آنے کے لیے ان کی مغفرت کی دعا کرنا پڑتی ہے. حضرت جنت میں جائیں گے تو میں یہاں پہنچوں گا, یہ سسٹم ہی ایسا ہے. ایسا ہی ہے نا, پر یہاں یہ قاری صاحب محنت کر رہے ہیں. سیم GMI کے سسٹم میں اس لینگویج میں اگر ہم بات کریں تو ہمارے یہاں بھی آج سائن اپ ہونے والا شخص یہ ہمارا قاری ہے. یہ وہ قاری ہے جو ابھی محنت کر رہا ہے. یہ آج کا قاری اس سسٹم میں کل کا ناظم اعلیٰ ہوتا ہے. یہ سسٹم آپ کو اپرچونٹی دیتا ہے, ایک فریڈم دیتا ہے زندگی میں آگے بڑھنے کا, کہ آئیے محنت کیجیے اور اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ پہنچ جائیں گے ٹاپ پہ. یہاں ایسا کچھ نہیں ہے, مگر یہ مدرسہ, یہ نظام ان شخصیات کے بغیر چل نہیں سکتا. ان شخصیات کے بغیر یہ قاری صاحب اس ادارے کو چلا نہیں سکتے. سیم سسٹم ہے. یہاں بھی ایک ناظم اعلیٰ ہے کامران فرد, یہاں بھی ایک نائب ناظم اعلیٰ ہے آج کل دبئی میں عدنان فرد, ایک مفتی آپ کے سامنے کھڑا ہے ظفر علی رانا. اگر ان سب کی آمدنی جائز ہے تو میرے بھائی ہم سب کی بھی جائز ہے. انڈرسٹینڈ؟ اگر آپ اس بات کو ٹیکنیکلی آپ سمجھے تو یہاں پر سمجھ آ جاتی ہے کہ ان کے بغیر یہ نظام نہیں چل سکتا, اسی طرح ان کے بغیر یہ نظام بھی نہیں چل سکتا. آپ ہمیشہ سروسز دے رہے ہوتے ہیں, آپ کی ڈفرینٹ رسپانسبلٹیز ہو جاتی ہیں, مگر آپ کام کر رہے ہوتے ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہوتا کہ آپ سے یہاں کام ہو رہا ہے اور آپ گھر بیٹھے آپ کو کچھ ملتا رہے گا. ایسا ہرگز نہیں ہوتا. ہمیشہ آپ کو اپنی چیزوں کے ساتھ لگے رہنا ہوتا ہے, انہیں آگے بڑھانا ہوتا ہے, تبھی آپ بھی آگے بڑھ جاتے ہیں.
ایسا ہرگز نہیں ہوتا. اگر سوچے نا یہ گھر